टू आपका जर्मन स्कूल। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा लेसन है वर्ब कंजुगेशन बिसालन के ऊपर कि जब आपने अदायगी करनी है किसी काउंटर पे जाके तो आप कैसे पेमेंट करेंगे। इससे पिछले लेसन में हमने आपको एक डायलॉग सिखाया था और आज हम इसको जो है इसकी जो कंजुगेशन है वर्ड बिसालन की वो हम देखेंगे। और आज की जो कंजुगेशन है वो भी हम प्रेजेंट टेंस में देखेंगे कि जो सिंपल प्रेजेंट आप यूज़ करते हैं जर्मन ज़ुबान में वो आप कब करते हैं। वो आप तब करते हैं कि जब आप कोई ऐसे एक्शंस बयान करना चाह रहे हों जो कि अभी हो रहे हों, यानी कि करंटली गोइंग ऑन। ऐसे एक्शंस जो कि अभी हो रहे हों उस सूरत में आप प्रेजेंट टेंस यूज़ करते हैं। या आप जनरल ट्रुथ आप बता रहे हों, फैक्ट बता रहे हों, कोई बिल्कुल जिस तरह सूरज निकलता है इस तरह की अगर आप कोई चीज़ बात कर रहे हो तो आप हमेशा उसको प्रेजेंट में बात करेंगे जर्मन ज़ुबान में। और इसी तरीके से अगर आपने नियर फ्यूचर में कोई बात करनी हो तो भी आप प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल करते हैं। और एक एग्जांपल हम देखते हैं, जैसे कि हम कहते हैं इश पीले फुटबॉल, मैं फुटबॉल खेलता हूँ या मैं खेल रहा हूँ। आई एम प्लेइंग फुटबॉल। तो स्टूडेंट्स अब हम बढ़ते हैं वर्ब कंजुगेशन की तरफ और साथ ही साथ हम इसके सेंटेंसेस बनाते हैं। अगर आपको ये लेसन अच्छा लगे तो आपने लेसन के एंड में इसको ज़रूर लाइक करना है और नीचे कमेंट सेक्शन में आपने लिखना है वेरी गुड। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने लेसन की तरफ। इश बिसाल है तो पहला सेंटेंस हम बनाते हैं कि मैं जो रेशनिंग है वो पे कर रहा हूँ या करता हूँ। और रेशनिंग कहते हैं किसी रसीद को, किसी बिल को। मैं बिल पे कर रहा हूँ या मैं या मैं बिल पे कर रहा हूँ या बिल पे करता हूँ। इन दोनों सूरतों में आप कहेंगे इश बिसाले दी रेशनिंग। इश बिसाले दी रेशनिंग। इश बिसाले दी रेशनिंग, मैं करता हूँ पे रेशनिंग यानी कि बिल। और जो इश है उसके साथ जब आप बिसालन को कॉन्जुगेट करेंगे तो ये बन जाएगा इश बिसाले, यानी कि उसके एंड पर ई आ जाएगा और एन आप हटा देंगे। इश बिसाले दी रेशनिंग, मैं रेशनिंग पे करता हूँ। बिसाल्स, दू बिसाल्स, तुम पे करते हो। दू बिसाल्स होइटे दस एसन, आज तुम खाना पे करोगे। दू बिसाल्स होइटे दस एसन, आज तुम खाना पे करोगे। यानी अगर आप कहीं गए हो दोस्तों के साथ और आपने खाना खाया हो या रिश्तेदारों के साथ या किसी और कुलीग के साथ, तो आप जब उसको कहना चाह रहे हो कि आज तुम पेमेंट करोगे, तो खाना आज खाने की जो अदायगी है आज तुम करोगे, तो वो जर्मन ज़ुबान में आप सिंपल उसको कह देंगे दू बिसाल्स होइटे दस एसन, कि तुम आज खाने के जो अमाउंट है उसको पे करोगे। दू बिसाल्स होइटे दस एसन। और यहाँ पर जो दस एसन है वो है अकुजेटिव। दस का जो है अकुजेटिव वो दस ही होता है। और यहाँ पर अकुजेटिव इस वजह से लगा है कि आप एक्शन कर रहे हैं, पेमेंट कर रहे हैं खाने की। तो इस वजह से यहाँ पे आप जो आपका जो एसन है वो आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और जब आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट यूज़ होगा जर्मन ज़ुबान में तो वो हमेशा अकुजेटिव में यूज़ होगा। Du bezahlst heute das Essen, तुम आज खाना पे करोगे या तुम आज खाना पे कर रहे हो। और आगे फिर हम देखते हैं एयर जी एस के साथ, यानी कि ही शी इट के साथ ये हो जाता है बिसाल्ट। एयर जी एस बिसाल्ट, ही शी इट पेज। एयर बिसाल्ट देन काफ़े, वो कॉफ़ी की जो पेमेंट है वो करेगा। एयर बिसाल्ट, एयर बिसाल्ट देन काफ़े, वो कॉफ़ी की पेमेंट करेगा या वो कॉफ़ी की पेमेंट कर रहा है। और जब हम कहेंगे वो कॉफ़ी की पेमेंट कर रहा है तो ये हो गया आपका सिंपल प्रेजेंट, यानी कि ऐसा एक्शन जो कि अभी कंटिन्यू है। और करेगा ये हो गया नियर फ्यूचर, जिस तरह हमने पहली स्लाइड में देखा था कि जब आप नियर फ्यूचर में भी कोई चीज़ यूज़ करेंगे तो आप हमेशा उसको सिंपल प्रेजेंट में कहेंगे, यानी कि वो कॉफ़ी की अदायगी करेगा या वो कॉफ़ी की अदायगी कर रहा है। यानी कि एक्शंस हैपनिंग नाउ, इस वक्त जो एक्शन हो रहे हैं, या नियर फ्यूचर में बिल्कुल अभी जो एक्शन होने वाले हैं, उस सूरत में भी आप प्रेजेंट यूज़ करेंगे। और यहाँ पर दोनों सूरतों में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। एयर बिसाल्ट देन कफ़े, वो कॉफ़ी के लिए पे करेगा या वो कॉफ़ी के लिए पे कर रहा है। और अब हम देखते हैं जी बिसाल्ट के साथ, वो टिकट पे करेगी या वो टिकट पे कर रही है। जी बिसाल्ट दस टिकट, जी बिसाल्ट दस टिकट, जी बिसाल्ट दस टिकट, वो टिकट पे करेगी नियर फ्यूचर
یا ایکشن جو کہ ابھی ہو رہا ہے زی bezahlt das Ticket that she is paying now کہ وہ ٹکٹ پے کر رہی ہے. اور یہاں پر بھی جو دین خفے ہے اور 10 ٹکٹ ہے یہ دونوں آکوزیٹو میں ہیں کیونکہ ہم نے یہاں پر ڈائریکٹ آبجیکٹ لگایا ہے. اور جرمن زبان میں جب بھی ڈائریکٹ آبجیکٹ آپ یوز کریں گے تو آپ ہمیشہ آکوزیٹو میں یوز کریں گے. اور جو تیسرا سینٹینس ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. ایس bezahlt اٹ پیز. اب یہ آپ کیسے اس کو آپ ڈیفائن کر سکتے ہیں اٹ پیز کیسے اس حوالے سے آپ کیونکہ ہی شی اٹ میں کوئی اینیمل تو پے نہیں کرے گا کبھی یا بچہ بھی ہو سکتا ہے. یس آف کورس بچے کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں مگر یہاں پر ہم نے جو اگزامپل لی ہے وہ یہ ہے کہ جو میری انٹرنشپ ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے یا جو میرا پریکٹیکم ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے مگر اتنے زیادہ مجھے پیسے نہیں ملتے کہ میں اس سے زندگی گزار سکوں. تو اٹ ڈز ناٹ پے آف جس طرح جو انگلش میں ہم کہتے ہیں. تو اسی کو ہم جو ہے جرمن میں کنورٹ کرتے ہیں. دس پریکٹیکم از انٹرسٹنٹ. جو پریکٹیکم ہے یا جو انٹرنشپ ہے وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. دس پریکٹیکم از انٹرسٹنٹ. پریکٹیکم بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. لیکن ایس bezahlt یہ پے نہیں کرتا. ایس bezahlt یہ پے نہیں کرتا. nicht genug not enough. nicht genug یہ اتنا زیادہ پے نہیں کرتا یا کافی پے نہیں کرتا. it does not pay enough. ایس bezahlt nicht genug یہ زیادہ پے نہیں کرتا. کس لیے پے نہیں کرتا؟ davon zu leben کہ ہم اس سے زندگی گزار سکیں. davon zu leben کہ ہم اس سے جو ہے زندگی گزار سکیں. das Praktikum ist interessant. جو پریکٹیکم ہے وہ انٹرسٹنگ ہے. لیکن ایس bezahlt nicht genug لیکن وہ انف پے آف نہیں کرتا یا اس کی ادائیگی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ مجھے ملیں پیسے davon zu leben کہ میں اس سے جو ہے زندگی گزار سکوں. تو یہ ہو گیا ایئر زی ایس کے ساتھ. اور ایئر زی ایس کے ساتھ آپ ہمیشہ جو bezahlen کا جو اینڈ پر جو ای این ہے اس کو آپ ہٹا دیں گے اور اس کی جگہ پر آپ ٹی لگا دیں گے ہمیشہ تھرڈ پرسن سنگولر کے ساتھ. ایئر زی ایس bezahlt. ایئر زی ایس bezahlt. اور آگے چلتے ہیں ہم کی کنجوگیشن کے ساتھ یعنی کہ ویئر bezahlen ہم پے کرتے ہیں. ہم ہر مہینے کرایہ ادا کرتے ہیں. اب یہ بھی ایک ایسا ایکشن ہے جو کہ کنٹینیوڈ ہے. ہم ہر مہینے کرایہ ادا کرتے ہیں. Wir bezahlen die Miete jeden Monat. Wir bezahlen die Miete jeden Monat. ہم ہر مہینے کرایہ ادا کرتے ہیں. Wir bezahlen die Miete یعنی کہ کرایہ اور jeden Monat ہر مہینے. Wir bezahlen die Miete jeden Monat. اور یہاں پر جو die Miete ہے اور jeden Monat ہے یہاں پر ہم نے اکوزیٹو میں لگایا ہوا ہے اور اس کو آپ جان سکتے ہیں اکوزیٹو کے بارے میں مکمل انفارمیشن لے سکتے ہیں. آپ A1 کے لیسن نمبر 26 میں جائیں وہاں پہ ہم نے سارے جو اکوزیٹو کیسز ہیں اس کو ڈسکس کیا ہوا ہے. تو وہاں پہ آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہاں پر ہم نے jeden Monat کیوں لگایا ہوا ہے. Wir bezahlen die Miete jeden Monat کہ ہم ہر مہینے جو ہے کرایہ ادا کرتے ہیں. اور اگلا ہے ihr bezahlt. ihr bezahlt den Eintritt. انٹری جو ہے وہ تم لوگ پے کرو گے. تم لوگ ihr bezahlt تم لوگ پے کرو گے. ihr bezahlt تم لوگ پے کرو گے کس چیز کو؟ den Eintritt. Eintritt کہتے ہیں انٹری کو. کسی جگہ پر انٹر ہونا یعنی کہ Eintritt. اور der Eintritt ہوتا ہے تو جب ہم der کو اکوزیٹو میں کنورٹ کریں گے تو یہ ہو جائے گا den. ihr bezahlt den Eintritt تم لوگ انٹری پے کرو گے. اور یہاں پر بھی آپ دیکھیں جو ایئر کی جو کنجوگیشن ہے تم سب کی یا تم لوگوں کی وہ اس کے ساتھ بھی ہم نے اینڈ پر ٹی ہی لگایا ہے جیسے کہ ہم نے ہی شی اٹ کے ساتھ لگایا تھا. تو پوری bezahlen کی کنجوگیشن میں صرف جو ایئر زی ایس ہے اور جو ایئر ہے اس کے ساتھ آپ نے اینڈ پر ٹی لگا دینا ہے. ایئر زی ایس bezahlt اور ایئر bezahlt. ایئر bezahlt den Eintritt تم لوگ انٹری پے کرو گے یا تم لوگ انٹری پے کر رہے ہو. اور آگے ہیں وہ لوگ یعنی کہ زی اور جس کا جو ایس ہے وہ چھوٹے والا ہوگا. زی bezahlen sie die Waren an der Kasse. جو آپ نے جو پروڈکٹس خریدے ہیں جو گڈس خریدے ہیں کیا آپ وہ کاؤنٹر پے کریں گے؟ bezahlen sie die Waren an der
खासे, اور یہ جو زی ہے کیونکہ یہ وہ لوگوں والا ہے، یہ آپ والا نہیں ہے، اس لیے یہاں پر ہم نے جو ایس ہے اس کا جو ہے وہ چھوٹا لکھا ہے، یعنی کہ اسمال ہوگا. اور یہ بیسیکلی ایک شخص دوسرے شخص سے پوچھ رہا ہے ان لوگوں کے بارے میں جو کہ وہاں موجود نہیں ہیں. تو بسالن زی دیوارن اندر کا سے، کیا وہ لوگ جو گڈس ہیں جو انہوں نے خریدے ہیں، جو پروڈکٹس ہیں جو انہوں نے خریدی ہیں، کیا وہ کاؤنٹر پہ کر رہی ہیں؟ بسالن زی دیوارن اندر کا سے، کیا وہ لوگ جو گڈس ہیں اس کو کاسے پہ کر رہے ہیں. بسالن زی دیواغن اندر کاسے. اور اگلا جو سنٹینس ہے وہ ہے زی ایس کیپٹل والا، زی بسالن، اور یہاں پر بھی آپ پوری ہی ورب یوز کریں گے کیونکہ آپ رسپیکٹ کے معنی میں بات کریں. بسالن زی با اور مت کھات فرو احمد. وہ کہہ رہا ہے کاؤنٹر پہ جو کھڑا ہے، لڑکا ہے یا لڑکی ہے، وہ پوچھ رہے ہیں کسٹمر سے کہ آپ کارڈ سے پے کریں گے یا آپ کیش میں پے کریں گے فرو احمد. تو یہ جو سنٹینس ہے یہ بنے گا بسالن زی با اور مت کھات. بسالن زی با اور مت کھات فرو احمد. فرو احمد. فرو احمد، کیا آپ بار پے کریں گی یعنی کہ کیش میں پے کریں گی یا آپ کارڈ کے ساتھ پے کریں گی؟ اور جرمن زبان میں جب بھی آپ نے کیش اس کا ورڈ استعمال کرنا ہے تو اس کے لیے بار یوز کرتے ہیں آپ. بسالن زی بار، کیا آپ کیش سے پے کریں گے؟ اور مت کھات ہے، یا پھر آپ کارڈ سے پے کریں گے. تو وہ پوچھ رہے ہیں فرو احمد سے بسالن زی با اور مت کھات فرو احمد، کیا آپ کیش پے کریں گی یعنی کہ بار، یا آپ کارڈ کے ساتھ پے کریں گی فرو احمد. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن جس میں ہم نے سیکھا ہے بیسیکلی جو ورب ہے بسالن، اور اس کی کنجوگیشن ہم نے سیکھی ہے، اور جو ہم نے سنٹینسز بنائے ہیں وہ سارے کے سارے ہم نے سمپل پریزنٹ میں بنائے ہیں. اور سمپل پریزنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہاں تو ایسے ایکشنز کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں جو کہ ابھی ہو رہا ہو، یا پھر آپ جنرل ٹروتھس کے بارے میں استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ فیکٹس اگر آپ نے بیان کرنے ہو اس میں آپ سمپل پریزنٹ استعمال کرتے ہیں، یا نیئر فیوچر یعنی کہ ایسے ایکشن جو کہ ابھی بالکل ہونے ہوں اس کے لیے آپ استعمال کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے جو ہے ورب کی کنجوگیشن سیکھی ہے، آپ اس کو یہاں سے یاد کر سکتے ہیں، ذہن نشین کر سکتے ہیں، اور لیسن کو جب آپ سنتے رہیں گے آتے جاتے آپ اس کو سن سکتے ہیں. اس سے آپ کو اس کی جو کنجوگیشن ہے وہ بھی یاد ہو جائے گی، اور آپ کو اکوزیٹو کے بارے میں پتہ لگ جائے گا، اور آپ کو جو جملے بنانے کا جو سب سے بڑا پرابلم ہے اس میں آسانی ہوگی. تو اس کو آپ جتنا دیکھیں گے اتنا ہی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ لیسن اچھا لگا تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اور لیسن کو لائک دیں، اور نیچے کمنٹ سیکشن میں ایک گڈ کا یا ویری گڈ کا کمنٹ ضرور دیں. اور ہمیں آپ فالو کر سکتے ہیں فیس بک پر، ٹویٹر پر، لنکڈ ان پر. ہم ملتے ہیں اگلے لیسن میں. اپنا خیال رکھیں، صحت سے رہیں، خوش رہیں. ٹیک کیئر.